अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 18 अप्रैल बरोज हफ्ता बड़ी अहम खबरें हैं जो इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। इस्लामाबाद में कौन पछता रहा है, कौन कह रहा है कि हाय बर्बाद हो गए, बहुत बड़ी गलती हो गई। अडियाला से क्या खबरें आ रही हैं, क्या ईरान पर दोबारा बमबारी होने जा रही है। पीर के रोज इस्लामाबाद में ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के हवाले से भी दावे हो रहे हैं। एक तरफ मुज़ाकरात के दावे, दूसरी तरफ कल अबनाए हुर्मुज़ का खुल जाना, और उसके बाद अब जो नई चीजें सामने आ रही हैं, जो ईरानियों ने नए इतराजात, क्योंकि ट्रंप ने कल धड़ाधड़ कहा कि हमें यह भी मिलने जा रहा है, यह भी मिलने जा रहा है, फलाने का शुक्रिया, फलाने का शुक्रिया, हमने ये कर दिया, हमने ये कर दिया, यानी तासुर क्रिएट किया कि जैसे अमेरिका ने ईरान को झुकने पर मजबूर कर दिया है। तो आज जो ईरान का रद्द अमल आया है, उससे तो लगता है कि चीजें खराब भी हो सकती हैं। फील्ड मार्शल पाकिस्तान पहुंचे हैं, शहबाज शरीफ भी पाकिस्तान पहुंच रहे हैं, तो इस सवाल से भी इस वीलॉग के अंदर बात करेंगे। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सबसे पहले कौन पछता रहा है, कौन पछता रहा है। 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ, दोबारा दोहराने की जरूरत नहीं है। किस तरह का इलेक्शन था, कौन जीता कौन हारा। पीटीआई को ऑफर की गई कि आप हुकूमत बना लें, उन्होंने कहा इस मैंडेट के साथ हमने नहीं बनाना, हमारा मुकम्मल मैंडेट हमें वापस किया जाए। और नून लीग भी शुरू में जरा घबरा रही थी कि हम तो हारे हुए हैं, हम कैसे हुकूमत बनाएंगे। पीपल्स पार्टी पीटीआई के साथ मिलकर हुकूमत बनाना चाहती थी, लेकिन पीटीआई ने इनकार कर दिया था, तो लिहाजा उसके बाद नून और पीपी ने मिलकर हुकूमत बना ली। अब इतनी थू थू हो रही थी, इतनी थू थू हो रही थी, इतने ट्रेंड चल रहे थे, और पूरी दुनिया ने देखा पाकिस्तान के अंदर किस तरह का इलेक्शन हुआ। तो पीपल्स पार्टी ने कहा कि अगर हम इस रजीम के साथ आएंगे तो हम तो बर्बाद हो जाएंगे, हम तो सिंध से भी हार जाएंगे, हमारा तो बेड़ा गर्क हो जाएगा, ये बदनामी का टोकरा बन चुका है। बहरहाल एस्टैब्लिशमेंट की भी मजबूरी थी, बूट भी पॉलिश करने थे, तो पीपल्स पार्टी ने कहा कि हम इनके साथ तो रहते हैं, हम टेक्निकल तरीके से जो आईनी होते हैं वो ले लेते हैं, बाकी इस हुकूमत का जो गंद होगा, जो बोझ होगा, यानी मीठा मीठा हप हप कड़वा कड़वा थू, तो मीठा मीठा हम खा जाते हैं, और बाकी जो है ये हुकूमत जाने का काम जाने। अब पछता रहे हैं। आज दुनिया अखबार के अंदर जो खबर लगी है उसके अंदर बताया गया है, पीपल्स पार्टी वाले कहते हैं कि अब हम पछता रहे, काश हमने ओहदे ले लिए होते, काश हमने वजारतें ले ली होती, और हमने जो बिलावल के लिए वजारत लेनी थी वो जाहिर है वजारतें खारजा की लेनी थी। बिलावल वजीर खारजा होते, ईरान अमेरिका की जंग लगी होती, जेडी वैंस पाकिस्तान आते, बिलावल इस्तकबाल कर रहे होते, बिलावल ईरानियों से मिल रहे होते, और खबरें क्या चलती कि बिलावल ने जंग रुकवा दी, बिलावल जेडी वैंस से मिल रहा है, बिलावल ट्रंप से मिल रहा है, बिलावल बाकिर कालीबाफ का इस्तकबाल कर रहा है, बिलावल ईरान पहुंच गया है, बिलावल बिलावल बिलावल, यानी नून लीग छुप जाती, नून लीग रह जाती सिर्फ तनकीद के लिए। फील्ड मार्शल प्लस बिलावल, और क्या बिलावल ने, एक यंगस्टर ने क्या कर दिखाया है, दुनिया को तीसरी आलमी जंग से निकाल के ले आया है, और उस नारे पर फिर हम इलेक्शन लड़ते, हम कहते, और फिर हम गैर मीडिया वाले भी कहते, पैसा चलाते, वो कहते देखो बीबी का खून है, ये अपने नाना के नक्शे कदम पर चल रहा है। ये होती है काबिलियत कि एक नौजवान ने जंग रुकवा दी, जहां पूरी दुनिया की सफारतकारी नाकाम हो गई, वहां बिलावल ने करके दिखा दिया। अब वो कहते हैं हमारे पास कुछ भी नहीं, मीडिया भी कहता है, कॉलम भी लिखे जाते हैं, पीपल्स पार्टी कहां गायब है। जब वफूद पाकिस्तान आए हुए हैं तो जरदारी टंडू अलायार की सड़कों पर क्या कर रहे हैं, क्यों नक्शे से गायब है। वो तो उनकी तो लॉटरी निकल आई नून लीग वालों की, वो तो कह रहे हैं कि एक ट्वीट, वो कह रहे हैं भाई शहबाज शरीफ के एक ट्वीट से हजारों अरब डॉलर्स की दुनिया की मैशत को फायदे हुए, यानी वो जंग रुकने वाला था। ये और बात है, पाकिस्तान की मैशत को नहीं फायदा हुआ। तो कहते हैं वो तो क्रेडिट ले रहे हैं, वो तो चोड़े हो गए हैं, वो तो अब किसी की बात सुनने को तैयार नहीं है, और हम डस्टबिन में पड़े हुए हैं। तो बहरहाल ये पछतावा इस वक्त हो रहा है। बहरहाल आप पछताने का क्या फायदा जब नीयत के अंदर फतूर हो, जब आप टाउट हैं एस्टैब्लिशमेंट के, आप जाली तरीके से आए हुए हैं, और उसके बाद उसमें भी आप चालाकी करना चाहते हैं, तो फिर चालाकी हर दफा काम नहीं आती। बहरहाल वजीर आजम शहबाज शरीफ अपना 3 मुल्कों का दौरा, सऊदी अरब जिसमें शामिल था, कतर था और तुर्की था, मुकम्मल करके अनातालिया तुर्किया से इस वक्त पाकिस्तान के लिए रवाना जो है वो हो चुके हैं।
اور دوسری طرف فیلڈ مارشل آصم منیر صاحب ISPR کی جانب سے بتایا گیا ہے اپنا 3 روزہ دورہ پورا کر کے ایران کے اندر انہوں نے ایرانی صدر سے ملاقات کی، ایرانی اسپیکر کالیباف سے، اور ایرانی جو پاسداران انقلاب ہے ان کے ساتھ، خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹر اور باقی اہم جو عہدیدار ہیں سب کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی، عباس اراغچی صاحب کے ساتھ، اور 3 دن تک وہاں پہ رہے، اب اسٹیٹ آف ہرموز کو کھلوایا اور اب وہ واپس آ رہے ہیں، کیونکہ اب خبریں یہ ہیں کہ پیر کے دن، ابھی تک اس شیڈول کو جو ہے وہ امریکہ نے انڈورس نہیں کیا، لیکن خبریں چل دی ہیں کہ پیر کے دن یہ وفود جو ہے وہ اسلام آباد پہنچ سکتے ہیں۔ کچھ خبریں ہیں کہ پیر نہ ہوا تو منگل، یا مت یعنی 1-2-3 دن میں یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے۔ جبکہ PTI کے حوالے سے خبر سن لیں، بشریٰ بی بی کے حوالے سے خبریں یہ ہیں، ہمارے دوست شہزاد نواز PTI کو بڑا اندر سے جانتے ہیں، خبریں کور کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ذرائع کے مطابق بشریٰ بی بی کی رہائی 15 سے 25 جون کے درمیان ہو سکتی ہے، اور اس حوالے سے قانونی عمل کو تیز کرنے کی تیاری شروع کر دی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق تمام تر قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے بشریٰ بی بی کے کیس کو جلد آگے بڑھایا جائے گا، جبکہ بیرسٹر گوہر نے اس سلسلے میں بیک ڈور رابطے بھی شروع کر دیے ہیں۔ یعنی بشریٰ بی بی کی پہلے کوششیں، ابھی کوئی کنفرم نہیں ہے، کوششیں، کب بات بن جائے کب بات بگڑ جائے۔ اور ظاہر ہے یہ جو حکومت بھی اس وقت اترا رہی ہے نا، اڑتی پھر رہے ہیں نا حکومت، تو یہ جو جنگ والی دھول بیٹھے گی ابھی تو ٹھیک ہے، واہ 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 واہ، اور یہ پاکستان کا کریڈٹ بھی ہے۔ دیکھیے میں ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کرتا ہوں، اور یہ حکومت تو اس حکومت کوئی بھی نہیں مانتا، لیکن اب کسی کے حصے میں یہ کریڈٹ آ گیا تو ظاہر پھر بجائے اس کے ایک بندہ جلنا کڑنا اور سڑنا شروع کر دے، دوسرا یہ کہ اس ریالٹی کو ایکسیپٹ کرے کہ واقعی یہ ایک بڑی کامیابی ہے پاکستان کی، جیسے تیسے بھی ہوا ہے، امریکن خود کرنا چاہتے تھے، پھر بھی ایک بڑی ایفرٹ ہے کہ لوگوں کو اعتماد میں لیا اور سارے معاملات کیے، تو ابھی تو حکومت اڑ رہی ہے، لیکن یہ دھول بیٹھے گی، اور پاکستان کے جو اصل مسائل ہے، جو بیڑا گرک ہو گیا ہے، بجلی تک لوگوں کو میسر نہیں ہے، دوسروں کی جنگیں رکوانے والا نیوکلیر ملک، اپنے ملک کے اندر اندھیرے، تو ان چیزوں پر پھر تنقید تو ہوگی، پھر حکومت پر پریشر تو جو ہے وہ آئے گا۔ اب ایران کے بارے سے 2-3 خبریں، اگر جنگ بندی ختم ہونے کے بعد بدھ تک ایران سے آپ کا کوئی معاہدہ نہیں ہوتا تو کیا آپ جنگ بندی کی مدت بڑھا دیں گے؟ صحافی نے ٹرمپ سے سوال کیا، ٹرمپ کا جواب سنیے، کہتے ہیں میں نہیں جانتا، شاید میں اس میں توسیع نہ کروں، لیکن ابنائے ہرمز کی ناکہ بندی برقرار رہے گی اور شاید بدقسمتی سے ہمیں دوبارہ بمباری کرنا پڑے۔ ٹرمپ کہتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ سیز فائر 2 ہفتوں کا ختم ہو تو ہمیں دوبارہ بمباری بھی کرنا پڑ سکتی ہے، کیونکہ ایران کیا کہہ رہا ہے، ٹرمپ نے اعلان کر دیا نا وہ ڈسٹ ہم اٹھا کے لا رہے ہیں، ہم یورینیم لا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں۔ ایرانی کیا کہتے ہیں؟ ایران نے افزودہ یورینیم امریکہ منتقل کرنے کے ٹرمپ کے دعوے کی تردید کر دیا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کے مطابق افزودہ یورینیم ہمارے لیے ایرانی سرزمین کی طرح مقدس ہے اور اسے کسی بھی حالت میں کہیں منتقل نہیں کیا جائے گا۔ ایران کہتا ہے بھائی نہیں، ہم نہیں منتقل کریں گے، کیونکہ ٹرمپ نے کہا تھا وہ جو یورینیم کا ڈسٹ ہے نا جو ہمارے گریٹ B2 بمبر نے تباہ کی تھی وہ بھی ہم لے کے آ جائیں گے اور ایران کو پیسے بھی نہیں، فنڈ بھی نہیں ریلیز کریں گے۔ تو ایرانی نے کہا دیا بھائی یورینیم ہمارے لیے ایسے ہی ہے جیسے ہماری سرزمین ہے، تو اس پر ہم جو ہے وہ سرنڈر نہیں کریں گے۔ اور باقر کالیباف بھی آئے، انہوں نے کہا the president of the United States made 7 claims in 1 hour, all 7 which were false۔ انہوں نے کہا یہ جتنے بھی ہیں ٹرمپ خود بخود اپنے دعوے کر رہے ہیں اور یہ سب جو ہے وہ جھوٹ ہے۔ اور آج ٹرمپ کا ایک بیان بھی آیا جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ذہین شخص وائٹ ہاؤس آ رہا ہے، تو اب لوگوں کے اشارے فیلڈ مارشل آصم منیر کی طرف ہے کہ کیا 3 روزہ ایران کا دورہ کرنے کے بعد جو وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یا جو ایران کی کنسرنز ہیں، ایک دفعہ بات چیت جو ڈائریکٹ ٹاکس پیر سے ممکنہ طور پہ شروع ہو سکتی ہیں، تو کیا فیلڈ مارشل ڈائریکٹ جا کے وائٹ ہاؤس ٹرمپ کو اس حوالے سے بریفنگ دینے جا رہے ہیں یا نہیں دینے جا رہے؟ بہرحال ٹرمپ چاہتا ہے، ٹرمپ کیا چاہتا ہے؟ ٹرمپ یہ چاہتا ہے کہ جو بھی ہونا اس کی گڈی چڑی رہے، کہ ٹرمپ جیت گیا، امریکہ جیت گیا، امریکہ ہارا نہیں ہے بلکہ ایران نے سرنڈر کیا ہے، اور ایران یہ تاثر کسی صورت نہیں دینا چاہتا کہ ایرانیوں نے سرنڈر کر دیا ہے۔ یہی وہی صورتحال نا جیسے اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ عمران خان ہمارے آگے کہے گڑ گڑائے، اور عمران خان چاہتا ہے کہ بے شک میں جیل سے میری لاش نکلے، لیکن یہ تاثر نہیں دینا چاہتا کہ عمران خان ہار کے نکلا ہے، عمران خان سرنڈر کر کے نکلا ہے۔ تو یہ اس وقت تاثر ہے، اور ٹرمپ بونگیاں مارتا ہے، ٹویٹ کرتا ہے، ٹویٹ پر ٹویٹ کرتا ہے، بیان پر بیان دیتا ہے، اور بعد میں وہ الٹا پڑ جاتا ہے۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔